السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدر جلسہ معزز و مکرم فضیلۃ الشیخ الدکتور وسیع اللہ محمد عباس حفظہ اللہ، فضیلۃ شیخنا الاستاذ الشیخ انیس الرحمن العازمی حفظہ اللہ، مجلس میں تشریف فرما دیگر باوقار علماء کرام، حاضرین مجلس، پردہ نشین خواتین اسلامی ماں اور بہنوں، ہم سب کے لیے آج کا یہ تاریخی دن خوشی اور مسرت والا دن ہے. رب کریم ہم سب کے لیے اس بیٹھک کو اس مبارک جگہ کے اندر قبول فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہم سب کو اسی طرح ایک جگہ جمع فرمائے. آمین، تقبل یا رب العالمین. محترم حضرات، جیسا کہ اب تک ہم لوگوں نے سنا کہ آج کا یہ عظیم الشان پروگرام کلیۃ الحدیث الشریف اور معہد النواب صدیق حسن القنوجی رحمہم اللہ سے کچھ طلبہ کی فراغت کی مناسبت سے سالانہ اور آخری پروگرام کی شکل میں رکھا گیا ہے. یقیناً یہ کوششیں قابل قدر ہیں. اللہ رب العالمین اس ادارے کے جملہ ذمہ داران، معزز اساتذہ کرام اور تمام طلباء اور دوسرے تمام لوگ جو اس سے جڑے ہوئے ہیں، سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ہر طرح کی کوششوں اور کاوشوں کو قبول فرمائے. پہلے میں اپنے ان بھائیوں سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں جو امسال فارغ التحصیل ہو رہے ہیں،
کہ الحمدللہ کئی سالوں کی کوششوں کے بعد یہ سنہرا دن، یہ حسین دن ہم سب کو دیکھنے کو مل رہا ہے. اللہ رب العالمین آپ کی اس کامیابی کو جو ان سالوں کی محنتوں اور کوششوں کے بعد آپ کو حاصل ہو رہی ہیں، اسے دنیا میں بھیجے جانے کے جو اصل مقاصد ہیں اس میں بھی کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے. بھائیو، ہم سے یہ چیز پوشیدہ نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم سب کو اس کائنات کے اندر ایک نہایت ہی عظیم الشان مقصد کے لیے بھیجا ہے، پیدا کیا ہے. چاہے وہ علماء ہوں، طلباء ہوں، سماج میں رہنے والے دیگر معزز حضرات ہوں، سب کے پیدا کیے جانے کے پیچھے ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد ہے اللہ رب العالمین سے قریب ہونا، اس کی عبادت اور بندگی کرنا، دنیا کی زندگی کو کامیاب ترین زندگی بنانا، سکسیزفل زندگی گزارنا، نفع بخش زندگی گزارنا. اور یہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہم ٹھیک طریقے سے ان چیزوں کو سیکھ نہ لیں، سمجھ نہ لیں جو رب کریم نے قرآن مجید کے اندر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر ذکر فرمائے ہیں. جب تک ہم مسلمان ان چیزوں کو سیکھ کر، سمجھ کر، جان کر اپنی زندگی کو اس کے مطابق نہیں ڈھالتے، ہمیں یہ کامیابی نہیں حاصل ہو سکتی. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اللہ رب العالمین نے موت اور زندگی ہمیں اسی لیے بخشی ہے تاکہ ہمارا کام اچھا کام ہو. ہم چلتے ہیں، پھرتے ہیں، سوتے ہیں، جاگتے ہیں، لیکن ہمارا چلنا پھرنا نارمل نہ رہے، رب کی پسند کے مطابق ہمارا چلنا پھرنا ہو، ہمارا اٹھنا بیٹھنا رب کے پسندیدہ طریقوں کے مطابق ہو. ایسا نہ ہو کہ ہم ان چیزوں سے قریب ہوں جو ہمارا رب نہیں چاہتا، ان چیزوں سے ہم دور ہو جائیں جو ہمارے رب کی پسندیدہ چیزوں میں سے ہیں. قرآن مجید کا علم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا علم، یہ وہ عظیم الشان راستہ ہے کہ جسے حاصل کرنے کے بعد سماج کے اندر پھیلی بہت ساری گمراہیاں انسان دیکھ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، ان سے اپنی زندگی کو الگ کر کے صاف ستھری زندگی بنا سکتا ہے، گزار سکتا ہے. میں اپنے ان بھائیوں سے اور تمام بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ سیکھتے رہنے کے اس سلسلے کو کبھی موقوف نہ کریں، کبھی اس پر اثر نہ آنے دیں. علم کا یہ سلسلہ جو آپ نے یہاں سے شروع کیا تھا، جو آپ نے اپنے ان اساتذہ کرام سے سیکھنے کے سلسلے کو آگے بڑھایا ہے، اس سلسلے کو آپ آگے ہی آگے کی طرف بڑھاتے رہیں. جہاں یہ آئے گا وہاں یہ اپنے پیچھے ایمان اور یقین آپ کو عطا کرے گا. ایمان اور یقین انسان کو اسی قدر حاصل ہو سکتی ہیں جس قدر کی یہ نور اور یہ روشنی وحی الہی کی شکل میں رب کریم کی طرف سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو دی گئی ہیں
اس کا جس قدر حصہ ہم حاصل کر سکیں گے اپنے سینے میں جمع کر سکیں گے ہمارا سینہ منور ہوگا ہمارے سینے کے اندر روشنی جمع ہوگی اور یہی روشنی ہمارے عمل کے راستے سے بھی ہماری زبان کے راستے سے بھی لوگوں تک پہنچے گی گھر کے افراد تک پہنچے گی سماج کے ایک ایک فرد تک پہنچے گی اور لوگ اس روشنی سے تاریکی کے اندر موجود ایسی چیزوں کو بھی دیکھ سکیں گے جو ان کے لئے نقصان دہ ہیں سماج کے لئے خطرناک ہیں اس سلسلے کو جاری رکھنا اس لئے بھی ضروری ہے کیونکہ انسان اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے آئی ہوئی اس عظیم الشان نعمت کی قدر اگر نہیں کرتا تو آہستہ آہستہ یہ نعمت اس سے چھین لی جاتی ہے اس سے الگ ہو جاتی ہے اس سے وہ دور ہو جاتی ہے اور پھر روشنی کے بعد وہ پھر دوبارہ ایک ایسی تاریکی کا شکار ہو جاتا جہاں جانے کے بعد اس کے لئے ہلاکت ہے بربادی ہے اور اس کے پیچھے اس کے اپنے گھر اور خاندان کے افراد جب ایسے رہنما کا ایسے شخص کا جو علم اور فضل کا مینار تھا اگر وہ برباد ہو رہا ہے اگر اس کے راستے سے تباہی آ رہی ہے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے جو لوگ ہوں گے ان کا کیا حال ہوگا اللہ رب العالمین نے اس کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُقِنُونَ ہم نے ان میں سے امام بنایا امامت کے منصب پر ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو پہنچایا بلند اور اعلیٰ ترین مقام پر پہنچایا جو لوگ اللہ رب العالمین کے حکم اور شریعت کو لوگوں کے درمیان پیش کرتے ہیں عام کرتے ہیں اس کی نشر و اشاعت کرتے ہیں اسے پھیلاتے ہیں لوگوں کو بتاتے ہیں انہیں سکھاتے ہیں اس کی گائیڈنگ اور رہنمائی کرتے ہیں یہ حاصل انہیں کب ہوا اس مقام تک وہ پہنچے کیسے دو نہایت ہی عظیم الشان صفت کا اللہ نے یہاں تذکرہ کیا فرمایا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون جب انہوں نے صبر سے کام لیا اور جب وہ یقین کے راستے پر چلے اللہ رب العالمین کی طرف سے آئی ہوئی چیزوں کو انہوں نے ایسے قبول کر لیا کہ اس شخص کے قبول کرنے کے پیچھے سوائے اس کے اور کوئی وجہ نہیں تھی کہ یہی حق ہے یہی درست ہے یہی ہمارے لئے نفع بخش ہے یہی ہمارے لئے فائدہ مند ہے یہی ہمارے لئے سود مند ہے زندگی کو کامیاب بنانے کے لئے اگر کوئی چیز ہمیں اس دنیا کے اندر حاصل ہو سکتی ہے تو وہ یہی ہے اسے یقین کہا جاتا ہے یہ یقین اسے کہاں سے حاصل ہوا علم کے راستے سے حاصل ہوا جس درجہ انسان کو اللہ رب العالمین کے وجود کا رب کریم کی ذات کا اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات کا رب کریم کے افعال عظیمہ کا رب کریم کے عظیم الشان مخلوقات کا جس قدر انسان کے پاس گہرا علم ہوگا اسی قدر وہ اللہ رب العالمین کی عظمت سے اپنے سینے کو معمور کرے گا اور ہمیشہ اس عظیم اور کبیر ذات کے احکام اور اوامر کا اسی انداز میں والہانہ استقبال کرے گا اسے قبول کرے گا یہ یقین انسان کو جب حاصل ہو جاتا ہے تو شکوک اور شبہات کی چادریں چھٹ جاتی ہیں سوشل میڈیا پر
یا مختلف اور راستوں سے جو ہمارے درمیان اس طرح کی چیزیں آتی ہیں جو ہمیں آگے اور پیچھے ہمیشہ کرتی رہتی ہیں، نہ ہم آگے بڑھ پاتے نہ ہم پیچھے ہٹ پاتے، ہمیں یقین نہیں ہو پاتا اس میں صحیح کیا ہے، اس میں غلط کیا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، وہاں یہ روشنی آتی ہے، علم کی روشنی آتی ہے اور اس کے پائے ثبات کے اندر قوت بخشتی ہے اور وہ نہایت ہی مضبوطی کے ساتھ ایسی چیزوں پر ثابت قدم ہو جاتا ہے۔ لیکن بھائیو، یہ کب حاصل ہوگا، کہاں سے حاصل ہوگا؟ یہ صبر کے راستے سے ہی حاصل ہوگا۔ جس درجے کا صبر انسان کے اندر موجود ہے، اسی درجے کا علم اس انسان کو حاصل ہوگا اور اسی درجے کا عمل اس انسان کی زندگی کے اندر پایا جائے گا۔ علم اور عمل کی پختگی انسان کے صبر اور ضبط کی قوت پر ہے۔ جس درجہ وہ صابر و ضابط ہے، وہ انسان اپنے آپ کو روکنے پر ایسی چیزوں پر جو ہمارا رب چاہتا ہے کہ ہم وہاں ٹھہر جائیں، وہاں ہم رک جائیں، اس چیز پر اپنے آپ کو روک لیں، وہاں ہم نے اپنے آپ کو نہ چاہنے کے باوجود اگر روکنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے، تو یقیناً اس شخص کے لیے دنیا کی یہ زندگی نہایت ہی آسان ترین زندگی، نہایت ہی خوشی اور مسرت والی زندگی، نہایت ہی پرسکون زندگی اللہ رب العالمین بنائے گا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے بار بار ہمیں اس کے سہارے کو اختیار کرنے کا حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ اے ایمان والو، اے ایمان والو صبر اور صلات کا سہارا لو۔ صبر اور صلات کے سہارے سے وہ کام انجام دو جن کاموں کو ہمارا رب چاہتا ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے انجام دیں، اور جن کاموں سے دوری ہمارا رب چاہتا ہے کہ ان سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں۔ جو بھی نقصان دہ چیزیں ہیں، سماج میں پھیلی ہوئی چیزیں ہیں، ایسی ساری چیزوں سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں اسی قدر جس قدر کی ہمارے رب کی پسند ہے۔ اللہ رب العالمین نے صبر کو سہارا بنانے کا ہمیں حکم دیا، کیونکہ اس کے بغیر ہم صلات بھی نہیں ادا کر سکتے، ہم کوئی بھی عبادت نہیں ادا کر سکتے، ہم کوئی بھی کام کر ہی نہیں سکتے اگر ہمارے اندر یہ صفت نہیں پائی جاتی، یہ وصف اگر ہمارے اندر موجود نہیں ہے، ٹھہراؤ اگر ہماری زندگی میں نہیں پایا جاتا، استقرار اگر ہماری زندگی کے اندر موجود نہیں ہے، تو دین اور دنیا کے کسی بھی مشن کے اندر وہ انسان کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آپ اگر کسی چلنے والے شخص کو پکڑ کر مسجد کے اندر لا کھڑا کر دیں اور وہ اپنے آپ کو روک لے، ٹھہراؤ اس کے اندر موجود ہو، آپ نے جو چاہا لا کر کے کھڑا کر دیا، صبر کا کام آپ نے کر لیا، دوسرے کام کی باری تھی اور وہ ہے صلات۔ اب اس شخص کو چاہیے کہ مسجد کے اندر آ ہی گیا ہے تو وہ کام کر لے جو ہمارا رب چاہتا ہے، رب کے سامنے جھک جائے۔ دل اگر نہیں چاہتا، مسجد کے اندر آ گیا ہے، اپنے آپ کو روک لیا ہے، جھکا دے رب کے سامنے، رب کا یہ حکم ہے جھکانا۔ اگر رب کے اوامر کے آگے، رب کے پسند کے آگے اگر انسان نے اپنے جسم کو جھکایا، تو یاد رکھیے اللہ رب العالمین اس بہتر اور پیاری چیز کی محبت ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے گا اگر ہمارا جسم اس کام کو اختیار کرنے کے لیے آگے بڑھ گیا ہے۔ ہم وہ کام کریں جو ہم کر سکتے ہیں، رب کریم ہمارے لیے وہ کام کرے گا جو ہم نہیں کر سکتے۔ ہم اپنے جسموں کو جھکائیں، ہم اپنے جسم کو رب کے آگے لانے کی کوششیں کریں۔ دل اگر ہمارا نہیں چاہتا، ہم اس کی مخالفت کرتے ہوئے، دل کے خلاف چلتے ہوئے
اگر ہم اپنے جسم کو وہاں لے جائیں جہاں ہمارا رب چاہتا وہاں سے ہٹا لیں جہاں سے ہمارا رب نہیں چاہتا تو آپ یاد رکھئے ہمارے دلوں کی کیفیت وہی بنے گی جو ہمارا رب چاہتا ہے یعنی اچھے کاموں کے لیے جو ہم نے اپنے جسم کو تیار کیا ہے ہمارا دل ایسی چیزوں کو پسند کرنے لگے گا ساتھ ہی اپنی زبان کو بھی حرکت دیتے ہوئے کہیں یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دینک یا مصرف القلوب صرف قلبی على طاعتک بھائیو ضرورت ہے کہ تعلیم و تعلم کا یہ سلسلہ جو آپ نے شروع کیا ہے اس سلسلے کو جاری اور ساری رکھیں جہاں بھی آپ پہنچیں جس جگہ بھی پہنچیں جس جگہ بھی جائیں یہ نور ہے یہ روشنی ہے اس نور اور روشنی کو آپ اس معیار میں رہتے ہوئے اس دائرے میں رہتے ہوئے جس دائرے میں آپ نے اس کو سیکھا ہوا ہے اسے آگے بڑھانے کی کوشش کریں تاکہ روشنی کا دائرہ کشادہ ہو اور تاریکی کا دائرہ سمٹ جائے اور لوگ اللہ رب العالمین کے دین سے قریب ہو جائیں رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو عالم با عمل بنائے ہمیں علم نافع حاصل کرنے والا عمل صالح کرنے والا لوگوں کو اچھے اور بھلے کاموں کی طرف دعوت دینے والا سچائی پر قائم رہنے والا سچا اور پکا مسلمان بنائے ہمیں نفع بخش مسلمان بنائے خیر الناس انفعهم للناس کا مستحق بنائے جہاں بھی ہم رہیں جس جگہ بھی رہیں اپنے آپ میں اکیلے بھی رہیں اپنے فیملی کے بیچ میں رہیں ماں باپ کے بیچ میں رہیں قرآن مجید کی تعلیم کو ان کے درمیان عام کرنے کے جذبے کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں اسے لوگوں کے درمیان پھیلاتے رہیں اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آمین اور جن لوگوں نے یہ کوششیں کی ہوئی ہیں اللہ رب العالمین ان تمام کی کوششوں کو شرف قبولیت بخشے آمین وصلی اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ